अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक पाकिस्तान। हमने सोचा कि आपको हर रोज़ जो प्रोग्राम करते हैं उसमें सियासी ख़बरें देते हैं, उस सियासी ख़बरों के सिले में आपको टेंशन मिलती है, किसी का बीपी हाई होता है, किसी का ब्लड प्रेशर लो होता है, शुगर भी आगे पीछे हो जाती है। तो चूँकि ईद का माहौल है, ईद का मौसम है, ईद के दिन है, तो आपसे हल्की फुल्की गुफ्तगू की जाए, ऐसी गुफ्तगू की जाए जो पॉजिटिव हो, जो अच्छी हो, जो आपका ना ब्लड प्रेशर हाई करे, ना ब्लड प्रेशर लो करे और ना आपको डिस्टर्ब करे। इसीलिए हमने अपने स्टूडियो में ऐसी ख़वातीन को जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड में एक मुकाम बनाया, स्ट्रगल की, और उस स्ट्रगल के पीछे उन्होंने क्या हर्डल क्रॉस की, क्या टेंशन ली, क्या सोसाइटी का बिहेवियर था और क्या तनकीद थी। और ये वो ख़वातीन हैं जो सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है उन बच्चियों के लिए जो आगे आना चाहती हैं अपनी मेहनत के बलबूते पे, अपने बलबूते पे। और उनको एनकरेजमेंट मिलनी चाहिए, घर से भी, मुआशरे से भी, बाहर से भी, क्योंकि कोई भी किसी को आसानी से रास्ता नहीं देता। अगर आपका पैशन है, आपके अंदर एनर्जी है, तो यकीनन एक ना एक दिन आपको अल्लाह पाक कामयाबी देते हैं। और ये ख़वातीन की गुफ्तगू जब हम आपके सामने रखेंगे तो इसका मकसद बिलखसूस इनकी जो ज़िंदगी है, जो इनका एक स्टेटस हम देखते हैं, उसके अलावा जो इनकी निजी लाइफ है, जो इनकी फैमिली लाइफ है, कहाँ पे क्या सुकम, क्या टेंशन है, कौन कैसे इनको सपोर्ट करता है, किस तरीके से ये अपनी रूटीन को मैनेज करती हैं, किस तरीके से ईद मनाती हैं, किस तरीके से एक वर्किंग वुमेन जो है वो घर को भी मेंटेन करती है और अपने बाहर के मामलों को भी मेंटेन करती है। इन तमाम की गुफ्तगू आपके सामने रखेंगे हल्के फुल्के अंदाज में, ताकि आपको मज़ीद टेंशन ना हो। मेरे साथ मौजूद है, कोई तारुफ की मोहताज नहीं, तंजीला मज़हर लीडिंग एंकर है। वेलकम तंजीला। उनके साथ बैठी हैं फातिमा लोधी, सोशल एक्टिविस्ट हैं, किसी तारीफ को मोहताज नहीं। इधर मेरे साथ सोनिया सुंदर एंकर पर्सन है और होस्ट है, सोशल मीडिया पे जानी मानी शख्सियत। और इधर मेरे साथ शाइस्ता खोसा साहिबा मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ से इनका अब ताल्लुक़ है, पहले किसी और से ताल्लुक़ था जो कि अभी हम जब प्रोग्राम शुरू करने से पहले तंजीला कह रही थी कि हमें तो अभी तक यकीन नहीं आता कि आपने कोई चेंज कर लिया है। तंजीला, आपकी तरफ आऊँगा। ईद का दिन है, हल्की फुल्की गुफ्तगू, हल्की फुल्की चीज़ें। सबसे पहले उन देखने वालों को ये बताइए कि यहाँ तक पहुँचने का जो सफ़र है, लोगों को तो लगता है कि जी तंजीला एंकर है, प्रोग्राम कर रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, जो इसके पीछे एक स्ट्रगल है वो स्ट्रगल बताइए, ताकि उन बच्चियों को हौसला मिले जो स्ट्रगल करके आगे आना चाहती हैं। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपको ईद मुबारक, आपके देखने वालों को ईद मुबारक। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान में हर औरत एक स्ट्रगल करती है, एक घर के अंदर करती है अपने आप को मनवाने के लिए कि मैं पढ़ाई करने की अहल हूँ, मुझे अच्छी यूनिवर्सिटी में भेजिए, नालायक बेटे पे कम इन्वेस्ट करें और मेरे पे उसके बराबर बराबर कर दें। तो क्योंकि आपने सुना होगा ना कि बेटी है फिर भी हम इसको इस यूनिवर्सिटी में भेज रहे हैं कंसेशन के तौर पे। तो एक तो वो जो रियायती किस्म का सलूक है वो हर जगह पे होता है। तो मेरा ताल्लुक क्योंकि एक छोटे गाँव से है, तो हमारे यहाँ तो मीडिया का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। यानी कि जब जिस दिन मैंने अखबार ज्वाइन किया उस दिन मुझे पता चला कि मीडिया एक्चुअली एक इंडस्ट्री है। क्योंकि मैं तो कहीं पढ़ा रही थी, वहाँ पे एक सहाफ़ी आया, उन्होंने मुझसे कुछ लिखवाया, बहुत सारे लोगों से लिखवाया, उन्होंने अपना कोई पेपर पब्लिश करना था। तो जब वो पब्लिश हुआ उसके बाद जो मैगजीन एडिटर थे उनको उन्होंने कहा कि ये एक लड़की ने लिखा है, 2 मुख्तलिफ लोगों की राय उसने अपनी ज़बानी लिखा है, तो बड़ा अच्छा है। तो उन्होंने कहा उससे पूछो नौकरी करेगी, ऐसे में आ गई। तो वो गाँव से शहर, उर्दू मीडियम से अंग्रेज़ी मीडियम का जो मुकाबला है आपके, और फिर हादसाती सहाफत में एंट्री। हाँ, और वो जो एक स्टेटस को है पाकिस्तान में कि लोगों को लगता है कि सिर्फ जो लिबरल एलीट है वो ह्यूमन राइट्स की बात करे तो ज़रा फैशनेबल लगती है, गांव की लड़की आके ह्यूमन राइट्स की बात कैसे कर सकती है। हमारे लोग बड़े, मतलब हमारा सबसे बड़ा कर्ज है ना वो मुनाफकत का है। तो वो फिर आप जब उनसे, वो कहते ना राह पे जाने थे वाह पे जाने, वो जिस से वहां पड़ा फिर आपको पता चला कि भाई अंदर से कितने काले हैं, अंदर से कालों की बात हो रही है। तो वो मेरा ख्याल है वो स्ट्रगल हम सब औरतें इक्वली शेयर करती हैं। उसमें जो थोड़े से ज़्यादा प्रिविलेज वाले लोग होते हैं वो उनकी कम स्ट्रगल होती है, लेकिन उनकी भी स्ट्रगल कहीं ना कहीं कुछ ऐसे पहलू होते हैं ज़िंदगी के। तो आई वॉज़ लकी, मेरी माँ बहुत पढ़ी लिखी खातून थी, उस वक्त जॉब करती थी, अब जॉब नहीं करती, रिटायर्ड हैं, प्रिंसिपल रिटायर्ड हैं, और उनको बहुत शौक था कि बेटी पढ़े, बाकी कुछ नहीं पता था। गांव की खातून शादी, फादर बाहर थे, कि बेटी वो जिंदगी ना गुजारे जो शायद, हाँ, जो औरतें यूजुअली गुजारती। मेरी माँ की जिंदगी बहुत अच्छी थी, मेरे अब्बा बाहर सेटल थे, हर एक चीज सहूलत सब कुछ था। लेकिन वो जो एक होता ना जो करियर काउंसलिंग होती है, आपने बड़े होकर ये बनना, डॉक्टर उन्होंने मुझे बनाना था, और फिर उन्होंने कहा डॉक्टर नहीं बनती वकील बन जाओ। अब मैंने इस बुढ़ापे में ना वकालत कर ली है, मैंने कहा चलिए अम्मी आपका एक शौक तो मैंने पूरा कर दिया, डॉक्टर मैं बन नहीं सकी।
تو بس وہ حادثاتی طور پہ آ گئی, اخبار میں لکھنا شروع کیا, ٹی وی نے اس لکھنے سے بلایا اینالسٹ کے طور پہ. جب میں گئی تو اخبار میں تو ظاہر تصویر نہیں آتی نا, یہ تو اب 2 دہائیاں پرانی بات ہے, تو لوگوں کو لگتا تھا کہ کوئی بزرگ عورت ہے جو مشرف صاحب کے بلدیاتی انتخابات کا تیا پانچا کرتی رہتی ہے ان کے نظام کا. تو وہ جب انہوں نے بلایا تو دے سو می, دے سیڈ کہ تم تو بڑی ینگ سی ہو, اچھا بولتی ہو, ٹی وی پہ کیوں نہیں آتی. تو پہلے میں اخبار سے ریڈیو, ریڈیو سے پی ٹی وی, مطلب یہ سفر تھا, پھر وہ چل نکلا. لیکن میں ایک آخری بات آپ کو بتاؤں, آپ نے جو کچھ بننا ہوتا ہے نا وہ کہیں آپ کے اندر ہوتا ہے, کبھی آپ کوئی ایکسپلور کرتا ہے, کبھی کوئی ایکسپلور نہیں کرتا. میں جب چھوٹی تھی پی ٹی وی پہ وہ ڈرامے سے پہلے ایک اناؤنسمنٹ ہوتی تھی نا, اب آپ یہ ڈرامہ دیکھیں گے, اس کے لیے تعاون کیا ہے اس نے, تو میں وہ اس کو میوٹ کرتی تھی اور اس کے ساتھ کھڑی ہوتی تھی ٹی وی کے ساتھ, میں کہتی تھی آپ دیکھیں گے ڈرامہ سیریل اس کے لیے تعاون کیا ہے فلاں فلاں. تو وہ تھا کہیں میڈیا, لیکن مجھے پتا نہیں تھا کہ دنیا میں کہیں ایگزسٹ کرتا ہے میڈیا. مجھے تو نہیں پتا تھا کہ ٹی وی میں کیسے جا سکتے ہیں, مطلب بچوں نے تو یہی سوچا تھا یہ لوگ پتہ نہیں ٹی وی میں کیسے آتے ہیں. سو میرا خیال ہے کہ وہ جو ایک کیڑا, ایک جراثیم تھے اندر, وہ ایکسپلور ہوئے حادثاتی طور پر, لیکن پھر راستہ چل نکلا. لیکن یہ دیکھیں نا, جیسے تنزیلہ نے کہا کہ ویسے ڈاکٹر نہیں بن سکے لیکن معاشرتی ڈاکٹر بن گئی اینکر کی صورت میں, اور وکیل بھی بن گئی ہیں, اور وکیل ادھر بھی بیٹھی ہیں, اور وکیل ادھر بھی بیٹھی ہیں, اور سیاسی بھی ہے. تو یہ بتائیں کہ آپ بھی جس علاقے سے آپ کا تعلق, جس خاندان سے آپ کا تعلق, اور اتنا ریجڈ علاقہ, اور اس کے بعد یہاں تک کا سفر, سیاست بھی, وکالت بھی, اور سیاست بھی آج کل تو ایسی کہ جو مزاحمت کی پیک پہ ہے. کیسے رہا سفر, کیا کیا ہرڈل آئی؟ سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک, اور تمام دیکھنے والوں کو میری طرف سے عید مبارک. جہاں تک جیسے تنزیلہ نے کہا کہ عورت چاہے کسی بھی اسٹیٹس سے بلانگ کرتی ہو, اپر سے, لوور سے, لیکن اس کو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سیکریفائس کرنا پڑتا ہے. سیکریفائس بہت ساری صورتوں میں ہوتا ہے. سیکریفائس آج ہم اپنی فیملی کو کم ٹائم دے کر کر رہے ہیں, اپنے بچوں کو کم ٹائم دے کر کر رہے ہیں, لوگوں کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی ہے. تو جہاں تک رہا کہ ہمارے ایریاز ڈی جی خان, بھاولپور, تو دیکھیے بھاولپور شروع سے نا, میں کاشف آپ کو عرض کروں کہ بھاولپور شروع سے تعلیم کے لحاظ سے بہت بہتر تھا. وہاں پہ پاکستان کا سب سے بڑا اسکول صادق پبلک, کانوینٹ, اے پی ایس, تعلیم پہ آپ کی اسلامی یونیورسٹی, پھر میڈیکل کالج, پھر رحیمیہ خان میں شیخ زید میڈیکل کالج. تو تعلیم کے حوالے سے تو کبھی بھی کاشف ہمیں جو ہے نا کسی بھی مشکل کا سامنا کرنا نہیں پڑا. اور یہاں تک کہ آپ اگر ملک سے باہر بھی جا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ فیملی کی طرف سے سپورٹ تھی. جہاں تک سوال ہے سیاست کا, یہ ایک الگ بات ہے کہ ہاں جی بھائی بلوچوں کی بچیاں, سرداروں کی بچیاں, پردے, یہ اندھیرے, گاڑیاں میں بیٹھیں گی, اندھیرے آف ہوں گے, یہ ہوں گے, بھائی سرداروں کی بچی. سیاست والا جو تھا وہ بڑا ایک عجیب سا تھا کہ آف کورس میں تھوڑی سی لبرل تھی, تھوڑی سی آزادی تھی. پھر یوتھ پولیٹکس سٹارٹ کی فیملی میں, روایات کے خلاف بغاوت تھی. ایگزیکٹلی. چچا 2002 میں ایم این اے کا الیکشن لڑے بھاولپور سے, ٹھیک ہے. پوری فیملی, بڑے ماموں جو تھے وہ بی بی کے ٹائم پہ زکوٰۃ عشر کے منسٹر تھے. پیدا ہوتے سے سیاست دیکھی, ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ ہاں جب میں نے اس میں قدم رکھنے کا کیا تو کسی نے کہا بھئی کیا ہے, مردوں میں بیٹھنا, یہ ہے, وہ ہے, پتہ نہیں, ڈفرینٹ مینٹالٹی. لیکن مجھے تھا کہ مجھے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے. پھر میں نے اس کا حل ایسے ڈھونڈا کہ اپنی والدہ کو کہ مدر کو کہ موم کسی کا آپریٹ کرانا ہے, کسی کا کوئی کام ہے, کسی کا کوئی کام ہے, فلائی کام آہستہ آہستہ سٹارٹ کر دی. انہوں نے کہا بیٹی میں کچھ ہے, کوئی مسئلہ ہے, یہ بیٹی ہماری سرداروں کی بیٹی تو نہیں ہے. سو اس طرح پھر مجھے آہستہ آہستہ پھر میں نے ایز اے یوتھ پریزیڈنٹ کام شروع کیا. کہ جب میں ایک پراپر پالیٹکس میں آئی تو اس میں بھی بہت مشکلات تھیں. ود ان دا پارٹی بھی بہت مشکلات ہوتی ہیں, اپنے آپ کو سروائیو کرنا, لوگوں کی مخالفت, ایون خواتین کی بھی بہت ساری مخالفت, اور ان ساری چیزوں کو فیس کرنا. اور اس فیس کرتے میں سب سے ینگسٹ 18 سال کی 19 سال کی لڑکی, 20 سال کی لڑکی, جو کہ زرداری صاحب کو پہلی دفعہ میں نے جو ہے مشرف کے ٹائم پہ ریسیو کیا, اور داتا دربار میں, اور مینس کہ وہاں پہ شیلنگ بھی ہوئی, ڈنڈے بھی پڑے, سب کچھ ہوا. داتا دربار میں اندر بھاگ کر ہم نے پناہ بھی مانگی, لیکن پتہ نہیں کچھ, جیسے تنزیلہ نے کہا نا, اندر سے ایک کوئی جیسے کہتے کیڑا ہے, تو وہ ہمارے اندر کیڑا ہے کہ ہم شاید کچھ کرنے کے لیے پیدا ہوئے. لیکن وہ پھر سفر آگے چلتا رہا. آگے چل کے اس پہ ضرور بات ہوگی کہ شیلنگ
برداشت کی زرداری صاحب کے لیے اور اب زرداری صاحب کو چھوڑ کے چیلنج برداشت کر رہی ہے کسی اور کے لیے, یہ کیوں؟ اس کے میں آؤں گا میں ذرا چلیں گے اب کہیں اور ہو معاملہ سیٹل ہو گیا. فاطمہ لودھی صاحبہ کو سوشل میڈیا پہ, سوشل میڈیا ایکٹرز اور سوشل میڈیا کا ایک عجیب سا ڈراؤنا خواب ہے اس ملک میں کہ اگر آپ نے کوئی چیز ایسی پوسٹ کر دی ہے اور اگر وہ ناگوار گزری ہے تو پھر ایسے ایسے ٹرینڈ چلتے ہیں کہ خدا کی پناہ, اور پھر وہ ٹرینڈ میکنگ کیسے ہوتی ہے, وہ کیا سینیریو, اور پھر کیسے آپ سسٹین کر رہی ہیں, فیملی کی کیسے برداشت کر رہی ہے, کیونکہ سوشل میڈیا پہ تو وہ بہتان لگتے ہیں کہ بندہ خود سوچتا ہے کہ پتہ نہیں یہ ہوا کیا ہے. کیا سے رہا سفر؟ ایک تو عید مبارک آپ سب کو اینڈ تھینک یو فار ہیونگ می اوور ہیئر. میں نے 2013 میں جو ہے وہ اپنی کیمپین کی بنیاد رکھی جس کا نام ہے ڈارک از ڈیوائن. یہ بیسکلی جو ہماری سوسائٹی میں کلر ڈسکرمنیشن ہے اس کے اگینسٹ تھا کہ کس طرح سے ہم انریلسٹک اسٹینڈرڈز آف بیوٹی کو ری ڈیفائن کر سکتے ہیں. جو ایک سوچ ہے کہ جو سفید رنگت ہوتی ہے وہ سب کچھ ہوتی ہے, سو اس کو میں چینج کرنا چاہتی تھی کہ کس طرح سے ہم ڈارک اسکن لڑکیوں کو کانفیڈنس دے سکتے ہیں. سو بیکاز یہ ایشو بہت کلوز ہے میرے, بیکاز آئی ہیو بن تھرو اٹ, سو آئی نو کہ ہاؤ اٹ فیلز. تو جب میں نے یہ اسٹارٹ کیا مجھے بہت زیادہ اپوزیشن فیس کرنی پڑی. مائی فرینڈز دے اسٹاپ ٹاکنگ ٹو می. انہوں نے کہا کہ آپ جا کے چینلس پہ بیٹھ کے لوگوں کو بتائیں گے کہ کس طرح سے آپ کو ڈسکرمنیٹ کیا گیا آپ کی اسکن ٹون کے بیسس پہ. لیکن فیملی کی جب آپ کو سپورٹ ہوتی ہے نا, آئی تھنک آپ کچھ بھی اچیو کر سکتے ہیں لائف میں. سو ماشاء اللہ سے پیرنٹس, مائی سبلنگس اور میرے بابا نے مجھے کیمپین کا نام سجیسٹ کیا, تو ماشاء اللہ سے ان کی طرف سے اتنی زیادہ سپورٹ تھی. پھر شادی کے بعد ہسبینڈ کی سپورٹ بھی امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو الحمدللہ سفر اچھا جا رہا ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کیا کہ سوشل میڈیا پہ کچھ پوسٹ کر دیں تو وہ پھر ایک بندے کو اسٹارٹ ہو جاتی ہے ٹینشن کہ اب کیا اپوزیشن فیس کرنی پڑے گی. لیکن آئی تھنک اگر آپ ایک ٹائم آتا ہے آپ امیون ہو جاتے ہیں, آپ کو فرق نہیں پڑتا کہ کوئی آپ کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے. اگر آپ ڈٹرمنڈ ہیں, آپ کچھ اچیو کرنا چاہتے ہیں لائف میں, تو آپ کو وہ ساری جو نوائزز ہوتی ہیں نا نیگیٹیوٹی, اس کو اگنور کرنا پڑتا ہے اور اپنے سفر کو آگے لے جانا پڑتا ہے جو چیز آپ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں. تو آئی تھنک بس اسی ڈگر پہ ہے اور انشاءاللہ آگے لے کے چلیں گے کیمپین کو کچھ اچھا اچیو کرنے کی. اچھی بات ہے, ڈٹرمنیشن ہونی چاہیے, کنٹینیوٹی آف پالیسی, کنٹینیوٹی آف مائنڈ ہونا چاہیے. لڑکوں کے لیے بھی غلط ہے, اس میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے اس کمپین میں. میرا انہوں نے کہا لڑکیوں کے لیے. سونیا سندر صاحبہ اینکر بھی ہیں, آپ سوشل میڈیا پہ بھی کام کرتی ہیں, آپ نے ڈریس ڈیزائننگ بھی کی. آپ کا سفر یہاں تک کیسے رہا؟ سپورٹ, ہرڈل, کوئی ایسی چیزیں شیئر کیجئے, اور خاص طور پہ وہ چیز شیئر کیجئے جو ہماری جو دیکھنے والی آڈینس ہے, بچیاں بالخصوص, ان کے لیے سورس آف انسپریشن بنے, ان کو موٹیویشن ملے. سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ یہاں پر مدعو کرنے کے لیے. آپ سبھی دیکھنے والوں کو عید مبارک. آپ کو عید مبارک. نیا سیٹ, نئے چیزیں, خوشبو آ رہی ہے فرنیچر کی نئے بہت بہت شکریہ. اچھا, آپ جب سوال کر رہے تھے نا, مجھے لگ رہا تھا ایک دن جیو کے ساتھ جو پروگرام نہیں آتا ہے, مجھے وہ ساؤنڈ لگ رہا تھا کہ کیسا محسوس کر رہی ہیں آپ. اینی وے, دیکھیں جس طرح سے ان ساری بیوٹیفل خواتین نے آپ اپنی جرنی شیئر کی, وہاں پہ میں تھوڑا بہت اپنے بتاؤں کہ لائک مجھے کوئی بہت زیادہ ایسے اسٹرگل نہیں کرنا پڑا کہ بالکل ہی میرے لائک میرا بیک گراؤنڈ ایسا تھا کہ مما وغیرہ سب لوگ بہت سپورٹیو رہے. میرے سارے سبلنگس, پپا, یہ لوگ, ہمیں بچپن سے کافی انکریجمنٹ ملا کرتی تھی کسی بھی چیز کو لے کے. آپ کو جو کرنا ہے ضرور کرو بیٹا, آگے جاؤ ضرور کرو. تو میں سنس نرسری کی کلاس سے نا, میں اپنی جب چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں پلے گروپ کے, اس کے میں جب سے پرفارمنس دینا, آگے بڑھنا, تو میں شیشے میں جا کے وہ نہیں کرتے اپنے آپ سے بات کر رہے ہیں کہ آپ جیسے آپ نے کہا کہ آپ ٹی وی کے آگے بات کیا کرتی تھی جا کے, تو میرا بھی وہی تھا کہ ٹیلنٹ شوز کرنا. کالج لائف تک مطلب میں نے سب بہت کام کیا. اس کے بعد ہوتے ہوتے مجھے میری ایک فٹنس جرنی رہی ہے. سو میں ایز اے موٹیویشنل اسپیکر کام کرتی رہی. ڈفرینٹ میں نے یو ایس ایڈ کے ساتھ, روٹری کے ساتھ کام کیا میں نے, جہاں میری فاطمہ سے ملاقات ہوئی. اور لائک وائز میں نے کافی سارے اس طرح کے کام کیے. پھر کرتے کرتے میرا اتفاق ہوا توصیق حیدر صاحب کے شو میں جانے کا. جب وہاں پر گئی ہوں تو بھی وائبریٹ کر رہے تھے, سر ذرا آ رہے کیا, ایڈٹ کر دیجیے گا پلیز. وہاں جب میں شو میں گئی ہوں تو وہاں سے ایک ہائپ کریٹ ہوئی ہے. وہاں پہ بہت مزہ آیا ہم لوگوں کو جا کر, اور پھر انہوں نے ہی مجھے تھرو کروایا پی ٹی وی نیوز سے. پی ٹی وی نیوز میں میں نے آئی آر دیکھا ڈائریکٹلی جا کر, بڑا اچھا میرا ایکسپیرینس رہا. وہاں میں نے اپنے آپ کو ایکسپلور کیا کہ میں یہ بھی کر سکتی ہوں. میرے اندر ایک جیسے وہی کیڑے والی بات ہے یا جراثیم والی بات ہے کہ جی وہ موجود ہے, تو مجھے اچھا لگا.
کانفیڈنس لیول تھا بچپن سے, ماں باپ نے بہت سپورٹ کیا تھا, تو مجھے اچھا لگا. کرتے کرتے میں پھر ایز این اینکر میں نے کام کیا, جرنلسٹ کے طور پہ میں نے ایک چینل جوائن کیا, 8.5-9 مہینے قریباً میں نے وہاں پر کام کر کے دیکھا, اچھا لگا وہاں پہ بھی. سو ڈفرینٹ شوز میں نے نا, میرے ہر جہاں چینلس پہ سوئچ کیا مجھے ایک نئی چیز کرنے کو ملی, تو مجھے اس میں مزہ آ رہا تھا. ایک لائک جیسے چائے اور گپ شپ کے نام سے میں نے کیا, وہ ایک بڑا لائیولی پروگرام تھا, اے ٹی وی کے ساتھ کام کیا, اے ٹی وی لاؤنج کے وہاں سارے وہ ہائی پروفائل لوگ تھے جتنے بھی تھے, سارے پالیٹیشینز اور سارے پبلک فگرز, مطلب ڈفرینٹ چینلس پہ اچھا مجھے ڈفرینٹ چیزیں ملتی گئیں کام کرنے کے لیے. پھر ایک بار ریڈیو پہ اتفاق ہوا, ریڈیو والوں نے بلایا, تو بالکل پہلے ہی پروگرام کو اتنا اچھا گیا, انہوں نے مجھ سے کہا کہ کیا آپ ہمارے ساتھ آر جے کے طور پہ کام کرنا چاہیں گی, کیونکہ آپ کی آواز انداز ریڈیو کے لیے بہت اچھا ہے. وہیں پر کالز آنی شروع ہو گئی کہ نہیں سونیا کو آپ آر جے کے لیے پروگرام میں دعوت دیں. نیکسٹ ڈے میرا موک پروگرام تھا, موک پروگرام میں اٹ وینٹ سو ویل ماشاء اللہ کہ آر جے کے طور پہ انہوں نے مجھے ریڈیو پاکستان پہ رکھ لیا, FM 100 کے ساتھ میں نے کام کیا اور اسٹل ہوں. سو جرنی اس طرح, اچھا میں ڈٹرمنٹ ہوں, وہ کہتے ہیں نا سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس, مطلب مجھے یہ نہیں ہوا کہ اب میں یہ بھی کروں, میں یہ بھی کروں, میں یہ بھی کروں. جہاں مجھے جو اپارچونیٹی ملی میرے پیچھے سے سپورٹ آئی. ہاں ہرڈلز تو آتی ہیں, ایسے کیسے کہہ دوں کہ ہرڈلز نہیں آتی, لیکن آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ ان ہرڈلز کو فیس کیسے کرتے ہیں. آپ کے آگے آ جاتے ہیں دو راستے, یا تو خوشی ایکسیپٹ کر کے پازیٹیولی آگے بڑھیں, یا رو کے گیو اپ کر دیں. آپ, یہ انسان کے اوپر ہوتا ہے. جہاں آپ گیو اپ کر دیتے ہیں تو پھر آپ گیو اپ کر جاتے ہیں, پھر آپ کچھ بھی نہیں کر پاتے. لیکن آپ ہنستے ہنستے پازیٹیولی لیں کہ دیکھیں جب وہ جو زندگی کی لکیر چلتی ہے نا, ای سی جی کہتے ہیں اسے, وہ بھی نا ایسے ہوتی ہے تو اٹ مینس لائف ہے, اسٹریٹ ہو جاتی ہے اسموتھ تو مطلب کہ ختم. تو زندگی بھی ویسی ہے, اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, ہرڈلز آتے ہیں, آپ کو پازیٹیولی لے کے ہمت کے ساتھ اسٹرینتھ کے ساتھ آگے چلنا ہوتا ہے. سو چلتے ماشاءاللہ یہاں پر آ گئے ہیں کہ آپ کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایسے ہی چلتے رہیں. ناظرین, گفتگو چل رہی ہے. ان خواتین سے یہ پوچھیں گے, جس طرح یہ کہا جاتا ہے عمومی طور پہ کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, ان کامیاب خواتین کے پیچھے یقینی طور پہ مردوں کا ہاتھ ہے. ان کے ہسبینڈ ہوں, ان کے والد ہوں, بھائی ہوں, چونکہ ایک بڑا ہمارا ایک سوسائٹی کا ڈیفرنٹ بیہیویئر ہے. بھائی کو بھی جو ہے وہ اس کی بھی ماننی پڑتی ہے, والد صاحب کی بھی ماننی پڑتی ہے, کیونکہ پھر وہ میل ڈومینیٹ سوسائٹی ہے, عجیب جی معاملات آتے ہیں. ان کا کس قدر ان کو سپورٹ رہا, یہ گفتگو چل رہی ہے. ہمارے ساتھ رہی, ملتے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر دیکھنے والوں کو عید مبارک. تنزیلہ صاحبہ, گفتگو ہو رہی تھی اور بریک پہ جانے سے پہلے والد صاحب, یقین طور پہ بھائی, ہسبینڈ, ان سب کی سپورٹ ہوتی ہے تو ایک خاتون کامیاب ہوتی ہے. جس طرح مرد کو اس کے خاتون کی سپورٹ ہوتی ہے تو وہ کامیاب ہوتا ہے. کس قدر سپورٹ رہی ہے آپ کو, اور کدھر سے ہلکا سا آپ کو ٹینشن رہی؟ یقین ٹینشن بھی ہوتی ہوگی, کیونکہ میل ڈومینیٹ سوسائٹی, یہ نہیں ہو سکتا کہ ٹینشن نہ ہو. میرا خیال ہے کہ جب عورتیں اپنے آپ کو منوا لیتی ہیں نا تو زیادہ سپورٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے, اس سے پہلے نہیں ہوتی. جب تک سٹرگل میں ہوتی ہے اس وقت دیکھیں نا, یہ اٹ از ناٹ اباؤٹ آج تو یہاں 4 بیٹھی ہیں, مطلب کلثوم نواز اس وقت لیڈر بنی جب نواز شریف صاحب بند تھے, جیل میں تھے. مریم نواز اس وقت لیڈر بنی جب نواز شریف نہیں تھے سیاست میں. بی بی اس وقت آئیں جب ان کے والد. کرائسس میں. سو دیکھیں نا, جب آپ کے اوپر لیول پہ یہ ہے کہ جب تک آپ کا کوئی کرائسس نہیں ہوگا, خود سے کوئی نہیں کہے گا. جو نااہل ہو گئے ڈگری کے چکر میں, انہوں نے اپنی بیویوں کو ایم این اے بنا دیا. جب وہ ایم این اے بنی تو پھر دے پرفارمڈ, اور وہ کوالٹیز تو ان میں پہلے بھی تھی. اور اس کے بعد پھر جیلسی بھی آئی. ہاں, اور وہ پھر بعد انہوں نے کہا کہ بیڑا غرق ہو گیا, چلو جی رول ہی چینج کر دو, تعلیم. تو میرے فادر باہر تھے جب میں چھوٹی تھی, اور گاؤں میں ایک بڑا ٹپیکل ہوتا ہے کہ لڑکیوں کو آپ زیادہ پڑھائیں گے تو وہ خراب ہو جائیں گی, جو کہ میں نے ہو کے دکھایا کہ ہاں ہو جاتے ہیں, کوئی بات نہیں. اور میرے بعد بہت ساری لڑکیوں نے پڑھا. میں اپنے خاندان کی, میری مدر کے بعد, مطلب میری جنریشن میں پہلی لڑکی تھی جس کو ہاسٹل بھیجا گیا. سو پھر میرے شوق بھی ایسے تھے کہ میں پنڈی ڈوین کی ہاکی ٹیم میں چلی گئی. تو میرے بن میں اس زمانے خط تھے, مطلب بہت پرانے زمانے کی بات ہے, لوگ سوچتے ہیں زمانہ بہت پرانے زمانے کی بات ہے. تو خط ہوتے تھے, تو انہوں نے خط لکھا, انہوں نے کہا بھائی تمہاری طرف سے کوئی ایسی خبر نہیں آتی کہ لڑکیوں والے کوئی کام کرو, لڑکوں والے کام. سو میں نے ہاکی چھوڑ, میں اتنی تھی جذباتی ابا سے اٹیچ کہ میں نے نا جا کے اپنے کوچ کو کہا, میں نے کہا سر میں تو چیمپئن شپ کھیلنے کراچی نہیں جا رہا. انہوں نے کہا کیوں, تم اتنی اچھا سینٹر فارورڈ کھیلتی ہو. میں نے کہا جی اللہ حافظ, میرے ابا کا خط ہے, انہوں نے کہا کہ لڑکیوں والے کام کرو, ہاکی لڑکوں کا کام ہے, ٹھیک ہے. تو اس وقت شاید ان کو لگتا تھا, بیکاز وہ یہاں رہے نہیں بہت زیادہ, بہت چھوٹی عمر میں باہر چلے گئے تھے. ہی واز ہمسیلف ہارس ٹرینر تھے دبئی میں, اب پاکستان میں ہیں. جتنا وہ میرے پہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں, جتنا اب وہ مجھے, مطلب جب میں نے اپنا کریئر اسٹارٹ, اس کے بعد جو مجھے سپورٹ سسٹم رہا,
यहाँ पे तो बहुत जेलसीज है ना, यहाँ पे तो लोगों ने घर में कॉल की, जब हमें मीडिया टाउन की चीजें चल रही थी तब लोगों ने काटने की कोशिश, तो वो घर तक गए, तो यू नो दे स्टूड बाय। भाई मेरे बहुत अच्छे हैं, शाइस्ता भी मिली हुई है, एक हाथ से सोनिया भी मिली हुई है, चारों मेरे से छोटे हैं, सो आई एम द बाजी। ओके सो तो वो जो वो एक रोब भी है। तो बाजी जो है वो बाजी को तो कोई, बाजी तो फिर सुप्रीम कोर्ट हुई ना तो जी। बाजी तो सुप्रीम कोर्ट है। सो और अब वो बाजी का सिलसिला बहुत तवील हो गया, मतलब माशाल्लाह से चारों शादीशुदा हैं, चारों की बीवियों की भी मैं बाजी हूँ, उन बीवियों के भाई बहन जितने हैं उन सब की मैं बाजी हूँ। मैं कहती हूँ फुल स्टॉप लगा दें, आई हैव बिकम अ बाजी। आप फैमिली बाजी है। मुझे वो कहते हैं ना आप घर में सबसे बड़ी, मैं कहती हूँ हाँ सबसे बड़ी। आप मुझे कभी भी लगता है अम्मी अब्बू से भी बड़ी हूँ, क्योंकि वो भी जो है ना वो मुझे शामिल किए बगैर कोई काम नहीं करते। बड़ी मतलब बड़ी औलाद होना, फिर अकेली बेटी होना, तो वो एक इमोशनल बहुत है, तो सपोर्ट रही। लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि जो बुनियादी फाइट थी ना वो मैंने और मेरी माँ ने की। मेरी माँ ने कहा कि नहीं ये पढ़ेगी, और फिर मैंने उस मिथ को तोड़ा, फिर मैंने वो साबित किया। उसके बाद पता है सब आसान था। मैं खानदान की पहली लड़की जिसने गाड़ी ड्राइव की। अब मेरी बहुत सारी कजन गाड़ी ड्राइव करती हैं, अब मेरी कजन्स बाहर पढ़ने गई, अमेरिका स्कॉलरशिप पे गई। तो मुझे लगता है कि वो बहुत भारी जिम्मेदारी मेरे पे थी कि मैं कुछ ऐसे हरकतों सकनात ना करूं कि उनके लिए रास्ता बंद हो जाए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। तो वो जो है ना वो बड़ा बर्डन था मेरे ऊपर, लोग क्या कहेंगे, फैमिली क्या कहेगी। वैसे भी यूजुअली भी हमारे ऊपर होती है, लेकिन उस चीज में बट सपोर्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप बताइए जी। देखिए मुझे तो जैसे तंजीला ने कहा, मुझे तो फैमिली की सपोर्ट पहले से थी, लेकिन कहीं हस्बैंड की भी तारीफ करते हैं, उसकी भी कोई बेचारे की होगी सपोर्ट। मैं उसी तरफ आ रही हूँ। जब शादी हो जाती है ना तो औरत जो फ्रीडम हमें अपने पेरेंट्स के घर में थी, जो आसाइशें हमें अपने पेरेंट्स के घर में थी, और ससुराल में जाके उस तरह एडजस्ट होना, और वहाँ पे आपका जो सपोर्टिव सिस्टम होता है ना जिस पे आप डिपेंड करते हैं, वो आपका हस्बैंड होता है। शादी के बाद ना जो मुझे सही मायनों में सपोर्ट मिली, जो मैंने अपने फादर का रूप अपने हस्बैंड की सपोर्ट सिस्टम में देखा, और वो मैं कहती हूँ कि मैंने वो आज बहुत कम मर्दों में मुझे देखने को मिलता है। और अभी ताज़ा मिसाल है ना कि मेरे हस्बैंड ने चीख के पुलिस वालों को कहा, आपने मेरी बीवी को अरेस्ट किया, आपने मेरी बीवी को अरेस्ट किया। सो मैं कहती हूँ कि मैं अरेस्ट तो होना था, आपने वफादारी क्यों बदली नहीं? ये भी लगे बताया ना जी पहले। मैं आगे भी सोनिया के तरफ बाद में जाता हूँ। पॉलिटिक्स कर रही हूँ ना, तो मुझे लगता है कि आज मैं अपने हस्बैंड खुरम के बलबूते पे कर। अच्छा जी बिल्कुल। और ये फैसला भी उनकी जो है वो मंशा से हुआ कि आप जरदारी साहब को छोड़ दें, अब शैली का आपने कैदी नंबर 804 की सिगी खानी है। देखिए वो तो बड़ों के फैसले ना, हम तो बड़ों के फैसले। तंजीला इस बात पे एग्री नहीं है। वो तो बड़ों के फैसले, डैड ने फैसला किया, हम सब ने उस पे लबैक किया। यानी कि ये डैड का फैसला भले आपका, लेकिन मुझे ये पता है कि जरदारी साहब का वैसे ये मोरूसी सियासत के खिलाफ है। लेकिन उसमें एक और बात भी है। मैंने अच्छा मैं वैसे आपको छेड़ नादिया मिर्जा की बेटी काशिफ, एक और बात वो है कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन, जब आपका कॉन्स्टिट्यूशन की बात होती है तो पीपल्स पार्टी ऑन करती थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने उस टाइम जब ऑन करने की जरूरत थी नहीं किया। हम तो सियासी गुफ्तगू से फातिमा लोधी साहब जी जी। किस ने ऑन किया? हस्बैंड ने, भाइयों ने, वालिद साहब ने, सुसर ने, और किस ने नहीं सपोर्ट किया? सोशल मीडिया बड़ा क्रिटिकल है, मुझे खुद बहुत डर लगता है जी। आप खुल के बताएं। कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें कि मेरी कैंपेन आपकी कैंपेन और यहाँ तक पहुँचने के सफर में माशाल्लाह से आई बीन वेरी लकी, बिकॉज मेरे पेरेंट्स ने मेरे भाइयों को ब्रॉटअप इस तरह से किया है कि अगर हम कुछ ना करें बहनें तो उनको बड़ा ऑकवर्ड फील होता है। अच्छा, वो हमें पुश करते हैं कि यू शुड डू समथिंग एंड गो अचीव वट एवर यू वांट टू अचीव। तो माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा सपोर्ट है भाइयों की तरफ से, और ऑब्वियसली बाबा की तरफ से तो काफ़ी ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबकी गुफ्तगू सुन के मैं वैसे ही बाय द वे मेरे जहन में ख्याल आया, आप मुझे बताइए, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि हम ख़वातीन हमेशा मर्दों की सपोर्ट क्यों तलाश कर रही होती हैं कि अब्बू की सपोर्ट, भाई की सपोर्ट, हस्बैंड की, फुप्पा की, ताया चचा की सपोर्ट मिलेगी तो हम आगे जाएंगे। लाइक हमारे अपने अंदर जो चीज़ है, जो हमारी जो पैशन है, हमारा अपना जो स्ट्रेंथ है, हम उसको लेके क्यों नहीं आगे बढ़ते? मैं आपको बताऊँ, लाइक था सपोर्ट, बहरहाल जाहिर सी बात है फैमिली से तो थी, लेकिन एक पॉइंट ऐसा भी आया कि जहाँ पर फैमिली को लगता है कि भाई लाइक बहुत ज़्यादा टीवी हो रहा है, मीडिया हो रहा है, आई एम श्योर आप
भी गुजरी हैं। और सोशल मीडिया हो रहा है। सोशल मीडिया हो रहा है। अच्छा, सोशल मीडिया पे तो इतना मेरा फैमिली को नहीं होता, बट ये कि ये टीवी शीवी, क्योंकि आपको पता है कि ज़रा हमारे यहाँ 2 राय हैं टीवी पे आने वाली ख़वातीन के लिए, तो उस लिहाज से जो फैमिली से आई होती है, जिनका लाइक मेरा कोई मीडिया का बैकग्राउंड नहीं था, तो मुझे बड़ा फूंक फूंक के कदम रखना पड़ता है, बड़ा देखभाल के चीज़ों को करना पड़ता है। सो फिर मैंने देखा कि नहीं, हम ये सिर्फ इट्स जस्ट हियर कि हमें हस्बैंड की तो फलाने की तो ढिमकाने की सपोर्ट की ज़रूरत है। हमें अल्लाह ताला ने इतनी स्ट्रेंथ से नवाजा हुआ है, अल्लाह ताला ने हमें चुने बच्चे पैदा करने के लिए, तो कितने, वरना मर्दों को क्यों नहीं दे दिया ये वाला काम। तो ऑब्वियसली कुछ देखा है तभी तो ये हमारे अंदर किया है ना। तो हमारे अंदर जो स्ट्रेंथ छुपी है ना, मुझे लगता है हमें उसको उजागर करना है, उसको ढूंढ कर उसके बलबूते पर आगे बढ़ें। एट टाइम्स सॉरी आपने कहा था करेक्ट कर दे, मैं सिर्फ ये कहने क्यों, आप जब छोटे होते हैं ना, आपका जो कल्चर है, आपके जो सोशल नॉर्म्स हैं, आपको बाहर निकलने के लिए भी अपने घर वालों की इजाजत की जरूरत होती है, यू नो। एक प्रिविलेज्ड क्लास है जहाँ पे शायद बहुत आसाइशें हैं, लेकिन जो हमारी मेजॉरिटी है वो दही इलाकों में रहती है, जहाँ से शहरों तक बेटियों को भेजना, नौकरी की इजाज़त देना, मुलाजमत कर ले, फिर मुलाजमत, कुछ लोग ऐसे हैं जो PhDs करा देते हैं और फिर मिडिल क्लास से शादी जाके करवा देते हैं बेटियों की, यू नो। सो इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड, यू जस्ट कांट से इट कि यूं नहीं यूं होता है। नहीं, मैं वही कह रही हूँ कि एक सर्टेन लेवल के बाद, लाइक मुझे भी पता, जब मैं भी छोटी थी, मुझे अभी तक याद है कि हमारी फैमिली में भी कोई इतना लाइक वो नहीं था कि बड़े कोई लिबरल थे, ऐसा नहीं, बट आप डे बाय डे जरा सा ग्रो करते हैं ना। मैं ये समझता हूँ जो बात तंजीला ने की कि आपने अपने आप को ऐसे आगे लेके जाना है कि आने वाली जो बच्ची हैं उनका रास्ता हमवार हो, ना कि उनका रास्ता रुका। मैं दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू से एक्चुअली, कि आप आगे बढ़ें और अपनी ज़ात को लेकर आगे बढ़ें। लाइक ये ठीक है आपकी फैमिली सपोर्ट कर रही है, नहीं कर रही है, लेकिन अगर दही इलाकों में भी बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं जो वहाँ से भी निकली हैं, अब ये भी तो वहीं से निकल के यहाँ बैठी हैं कि नहीं बैठी हैं, देखें माशाल्लाह से, और रोल मॉडल है हमारे लिए। हम नाम लेते हैं तो हम कहते हैं तंजीला, अच्छा वो बैठी हैं, लाइक हम एकदम हाई हो जाते हैं, अच्छा जी तंजील, अच्छा जी शाइस्ता खोसा, यू नो, ये वो ही सारी खवातीन है ना। सो अगर यहाँ तक पहुँचने में ऑब्वियसली आपको बड़े हर्डल्स आते हैं, लेकिन ये वो वाला टाइम आ गया कि जहाँ पर इनको किसी इनके फादर की, भाई की सपोर्ट की जरूरत नहीं है, अब वो इनसे मशवरे कर रहे हैं, लाइक क्योंकि इन्होंने अपने आप को इतना बना लिया है। तो मेरा यही कहना है कि अब मनवाएं अपने आप को, जो स्ट्रेंथ है वो चीज़ इन्होंने आइडेंटिफाई की, फातिमा ने आइडेंटिफाई की। अच्छी बात है कि आपकी फैमिली सपोर्ट कर रही है। एक टाइम ऐसा आता है कि जब सब आपको एक्नॉलेज करने लग जाते हैं, पहले अगेंस्ट जाते हैं, लेकिन सब कहते हैं नहीं भाई, जब आप झंडा ऊंचा कर देते हैं ना, तो वे कहते हैं ओहो वाह वाह वाह, ये तो हमारी वाली बेटी है भाई। When you prove yourself, Exactly. कमिटमेंट के साथ, तो फिर आपको करना है। लेकिन मुझे एक बात बताइए, हम कुछ ईद का प्रोग्राम कर रहे हैं, ये पूछे शीरनी बनी नहीं बनी, ये पूछे बिरयानी खाई नहीं खाई। ये ब्रेक के बाद आगे पूछता हूँ आपसे। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, और जिन्होंने अभी हमें देखना शुरू किया है, जिन्होंने न्यूज़ 1 ट्यून किया है, उनको एक बार फिर ईद मुबारक। तंजीला, गुफ्तगू हो रही थी, जैसे सोनिया ने कहा कि कोई हल्की फुल्की गुफ्तगू करे, तो कोई गाना वाना ही सुना दे, कोई शायरी वायरी सुना दे, खरी खरी ना सुनानी। मैं तो खरी खरी सुना सकती हूँ। कोई 4 दिन से जागी है। I've been traveling a lot. नहीं, कोई शायरी हो जाए, को पसंदीदा। वैसे आप खुद लिखती हैं अपना? हाँ, खुद लिखती, आप अपना कुछ लिखा हुआ सुनाइए अपना ना। अपना कलाम सुना देती हूँ। वो तो इतना सैड है, फिर आपने फिर मजीद सैड हो जाना, लेकिन मैं सुना देती हूँ। सो मेरी एक नज़म है, उसका उन्वान है इब्ने आदम। इब्ने आदम, मेरी कोख से जो जना गया, मेरी गोद में जो पला बढ़ा, वही इब्ने आदम। वही इब्ने आदम मेरी ज़ात को बेअमा करे, मुझे ज़र्राए बेनिशां करे। कभी ख़ता कभी भूल कहे, कभी अपने पाँव की धूल कहे। कभी ख़ता कभी भूल कहे, कभी अपने पाँव की धूल कहे। मेरी कदर शायद वो जानता नहीं है, उसको ये भी पता नहीं है कि उसकी रगों में लहू से पहले मेरे वजूद की महक रची थी। वाह वाह। तो उसकी रगों में लहू से पहले मेरे वजूद की महक रची थी। वो कुछ नहीं था जो मैं ना होती, कि उसके होने को मैं बनी थी। वाह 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 वाह, क्या बात, क्या बात। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अब आपकी बारी। ABCD सुना दे। नहीं, मैं एक्चुअली जब बाहर थी तो मुझे ना कुछ मेरे फॉरेनर्स दोस्त कहते थे, कोई यार पाकिस्तान में पंजाबी कैसे बोली जाती है। अब पंजाबी में सुना दे। तो मैंने ना फिर उन्हें पंजाबी में एक चीज सुनाई थी। हाँ, सुना दे। तंजीला
پیشے خدمت پیشے خدمت میری زندگی دے 4 دن لنگ جان گے ਕੁੜੀਏ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨਾਲ ਸਹੀ ਤੈਨੂੰ ਨਖਰੇ ਵਿਖਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਥੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੱਟਿਆ ਤੂੰ ਫੋਨ ਤੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਮੈਂ ਤੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਗੁਲਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵਾਹ ਤੇਰਾ ਰੰਗ ਰੂਪ ਦੁੱਧ ਦੀ ਮਲਾਈ ਵਰਗਾ ਤੇਰਾ ਲਹਿਜਾ ਮੇਰੀ ਨਿੱਕੀ ਪਰਜਾਈ ਵਰਗਾ ਤੈਨੂੰ ਨਖਰੇ ਵਿਖਾਣ ਦੀ ਹੁਣ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਥੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ वाह जी वाह तो देखो दूध मलाई रंग का फिर जिक्र। ये आधा तो जो रेसिज्म है ना कलर वो शायरों ने गोरे रंग का जमाना तो आगे तो सत्यानाश वहां से हो गई। अब आपकी बारी जी मुझे बिल्कुल कोई शेर व शायरी तो गाना ही सुना दे आप मुझे कोई गाना बताएं दिल दिल पाकिस्तानी सुना दे सीरियसली जो दिल कर रहा है सुनाए चलिए फिर दिल दिल पाकिस्तान सुना दी या सोनी धरती सुना दी सोनी धरती सुना दे सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद कदम कदम आबाद तुझे कदम कदम आबाद तुझे वाह जी वाह अब बारी है सोनिया सुंदर साहब पूछे बिरयानी की रेसिपी पूछे शीर कैसे बनता है। नहीं आपसे मैं ये ना पूछूं शाकर शुजाबादी की शायरी उन्होंने इतनी खूबसूरत शायरी कर दी उन्होंने इतना अच्छा आप भी कुछ मैं क्या सुनाऊं आपको कोई लतीफा ही सुना दे कोई गाना ही सुना दे ABCD आपने कहा आप सुना दे कोई चीज ना ढोला हसी ना रोला हसी कोई भी चीज सुना दे। चलिए मैं कोशिश करती हूँ क्या जब वैसे कोई पूछता है उसी वक्त सारे गाने भूल जाते हैं इसमें कोई शक याद ही नहीं आता बट एनीवे नाज़िया हसन के गाने मुझे अच्छे लगते हैं। दिल की लगी कुछ और भी दिल को दीवाना करे ओ मेरी इल्तिजा है खुदा से दुआ है दो दिल जुदा ना करे ओ दिल की लगी। वाह जी वाह वाह क्या बात है लाइक सीरियसली अब आप अब अब आपकी तरफ आप भूल गए अब मैं फिर आपकी तरफ मेरा मानना ये है कि जो पैशन है उसको प्रोफेशन बनाए तो आप कामयाब होंगे जो पैशन है उसको प्रोफेशन बनाइए आप अपने आप को हल्का महसूस करेंगे। मेरा ख्याल है कि मैं जिस जिंदगी जाहिर है मैं बहुत साल मैंने बाहर गुजारे हॉस्टल्स में और रंग रंग की दुनिया देखी है और सहाफत में तो वैसे रंग रंग के लोगों से रोज आपका वो बहुत पड़ता है बहुत ज्यादा मुझे ऐसे मैं इस नतीजे पे पहुंची हूँ कि अगर आप एक अच्छे इंसान नहीं है ना आप में एम्पैथी नहीं है एहसास नहीं है आप मुखलिस नहीं है आप कुछ भी अच्छा नहीं है ना आप अच्छा शोहर है ना आप अच्छी बीवी है ना आप अच्छा सहाफ़ी हैं ना आप अच्छी बेटी हैं ना आप अच्छी डॉक्टर हैं ना आप अच्छी इंजीनियर हैं सो हमें लोगों को इंसान बनाना चाहिए। जो हम अपने बच्चों के एज पे भंगड़े डालते हैं ना 10 एज आ गए 10 एज आपके बच्चे की पर्सनैलिटी नहीं है। आपका बच्चा किसी जानवर को पानी पिलाता है आपका बच्चा किसी बुजुर्ग का हाथ पकड़ के रास्ता उसको क्रॉस कराता है आपका बच्चा अब तो ये है कि कोई डांटे ना हम तो मोहल्ले के हर अंकल से डांट खाते थे सब मामू थे सब खालाएं थी फूफियां थी पता ही नहीं था ये कौन लोग हैं। अब नहीं बच्चे कहते थे घर जाओ ये क्यों कर रहे हो अब आप नहीं बच्चे तो छोड़े बच्चों की माएं जाकर लड़ना शुरू हो जाती है मेरे बच्चे को क्यों डांटा आपने। बिल्कुल तो मुझे ऐसा लगता है कि वैल्यू सिस्टम की तरफ लेके वापस आने की जरूरत है। तो पैशन यही है कि आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं। अगर आप सिर्फ ये सोचते हैं कि जो मैं करूं उसका मेरी जात को क्या फायदा है मेरे पास कायदे आज़म कितना आ रहा है या तो अपनी जात से ऊपर बढ़ के हाँ तो वो जात का सोचेंगे ना तो वो उसका जो रिफ्लेक्शन है उसका जो इम्पैक्ट है वो बहुत लिमिटेड होगा। जब आप कुछ बड़ा करते हैं ना मतलब मैं 2 मिनट की बात करती हूँ अपने 32 मिनट के कंटेंट में ये सोच के कि इस 2 मिनट का हक है कि ये मैं मुआशरे के लिए कोई बात करूँ तो वो बहुत जरूरी है। बहुत जरूरी। वरना तो अपनी जात को तो आप सारा दिन संवारते रहें आपसे अपने आप से इश्क में मुब्तला हो जाएं तो फिर तो कोई एंड ही नहीं है ना उसके अलावा तो कोई बात ही नहीं है। क्यों जी फातिमा साहिबा ये जो बात तंजीला कर रही हैं अपनी जात को लेके और कंपेन करने से बेहतर है माशरे की तरबियत भी तो करनी है ना उसके लिए उनके लिए कोई मैसेज उन बच्चियों के लिए बिलखसूस जो हमें देख रही हैं ताकि उनके अंदर एक मोटिवेशन एक होप आए। एक तो मैं मैसेज देना चाहूँगी कि प्लीज़ सब खैर बांटना शुरू करें आसानियाँ लोगों के लिए बांटना शुरू करें पैदा करें। तो आई थिंक जब आप खैर बांटते तो आपके लिए भी इन रिटर्न खैर ही होती है। तो दूसरा ये कि
always the message I give out کہ please try to celebrate diversity which is around. جتنی خوبصورتی ہمارے پاکستان میں ہے, چاہے وہ آپ کشمیر سے کراچی تک جائیں, میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ آپ کو ہر رنگ روپ کے لوگ ملتے ہیں. سو پلیز سب کو ہوموجنائز کرنے کی کوشش نہ کریں کہ آپ ایک روم میں انٹر ہو, ہر چیز سفید ہو تو خوبصورتی نہیں رہے گی. تو پاکستان جس طرح کا, ہمیں اس کو اسی طرح سے سیلیبریٹ کرنا چاہیے, اور آئی تھنک دس از اے میسج فار ایوری ون آؤٹ دیئر. کاشف, میں یہ کہوں گی کہ دیکھیے حقوق دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک اللہ کے حقوق, ایک اللہ کی عوام کے لوگوں کے حقوق. تو خدارا لوگوں کے حقوق کی طرف زیادہ توجہ دیجیے, اور کم سے کم ہمارے اس ملک میں بسنے والا ہر 22 کروڑ باشندہ اگر ڈیلی رات کو ایک دفعہ صرف 2 منٹ کے لیے رات کو یہ سوچ دے کہ آج میری ذات سے کسی کو تکلیف تو نہیں ہوئی, آج میری زبان سے کچھ ایسا الفاظ تو نہیں نکلا, آج میں نے کسی کو کہیں پہ کوئی پریشانی تو نہیں دی, تو میرے خیال میں ہمارے ملک میں ہمارے لوگوں کے درمیان اور ہمارے یہ مسئلے مسائل ہی ختم ہو جائیں گے, اور ہم محبتیں دیں گے, محبتیں بانٹیں گے. اور عید کا تہوار ہے تو میں کہوں گی کہ خدارا اپنے بچوں کو عید کے تہوار سے دور مت رکھیے, اٹھیے, عید کے تہوار کو گزاریے, انہیں ان ایونٹس کا بتائیے, کیونکہ وہ ایک جنریشن ہے اور وہ آگے آپ کا ملک لے کے جائیں گے. بہت اچھی بات ہے. سونیا, آپ جیسے ابھی شائستہ نے کہا نا حقوق الباد کی بات کر رہی تھی, تو کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق معاف کر دیں گے لیکن حقوق الباد یعنی کہ بندے کے حقوق معاف نہیں کریں گے. اس کا مطلب ہے کہ کتنا افضل ہے آپ اگر انسانیت کے لیے خدمت کرتے ہیں. اور سب سے اچھی بات کہ اگر آپ میں احساس ہوگا نا, وہی والی بات, اگر آپ احساس والے انسان ہیں نا تو آپ کو حقوق الباد, سیلف لو, موٹیویشن, پازیٹیوٹی, ہر چیز آنی شروع ہو جاتی ہے. تو بس اپنے اندر سب سے پہلے احساس جگائیے. جب آپ میں احساس جاگے گا تو اپنے ساتھ ساتھ آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال کر سکیں گے. اور جہاں تک چیریٹی اور اس کا ہوتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تک بہت کچھ نہ کر دیں چیریٹی نہیں ہوتی. اگر آپ کسی کے لیے پازیٹیو بات بھی کرتے ہیں, میں سمجھتی ہوں یہ بھی صدقہ ہے. اگر آپ کسی کو مسکرا کے دیکھ لیں تو یہ بھی صدقہ ہے. کسی کی دل جوئی کر لیں, یہ بھی صدقہ ہے. اگر آپ کوئی بہت بڑا کام نہیں کر سکتے ہیں تو ایٹ لیسٹ ایک دوسرے کے دوست رہیے, مخلص دوست رہیے. جو کر سکتے ہیں آپ, تھوڑا سا تو آج کل وقت ہوتا ہے ہم سبھی کے پاس, کہاں اتنا وقت ہوتا ہے. تو جو عید کے 2-3 دن ہوتے ہیں, مل بیٹھ کر بانٹیے, بیٹھیے, باتیں کیجیے, دل کی باتیں کیجیے, ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیے, درگزر کرنا سیکھیے, اور پازیٹیو رہنا سیکھیے. پلیز پازیٹیو رہیے. ہم تو یہ کہتے ہیں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو, ویسا کوئی میسج آتا ہے نا شب برات, احسان والا, احسان مطلب جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے, عمرے پہ بھی جاتے ہوئے اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی, بھائی جب تمہیں پتہ ہی نہیں ہے تو پھر تم جاؤ اللہ سے ہی معافی مانگو. لیکن ضروری یہ ہے کہ اس سارے معاملے میں دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر بندہ, آپ 4 خواتین ہیں, آپ کی فالوئنگ ہے, لوگ آپ کو دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, آپ رول ماڈل ہے سوسائٹی کے. اب جب آپ اپنے ایکٹ سے, جو بات تنزیلہ نے کی کہ اگر یہ اپنے شو میں 2 منٹ سوسائٹی کی ایجوکیشن کے لیے رکھتی ہیں, وہ سوشل میڈیا پہ, یہ اپنی وکالت میں, سیاست میں, اپنی گفتگو میں, آپ اپنی گفتگو میں, تو آہستہ آہستہ سوسائٹی ایجوکیٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ شاید ہم جلد باز ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ امپیکٹ نہیں آ رہا. یہ جو گفتگو آج آپ ہم سے کر رہے ہیں نا, یہ آج سے 15 سال پہلے آپ نے نہیں کرنی. آپ نے خود بھی نہیں ماننا تھا کہ یہ عورتیں کچھ چیز ہیں. بالکل ایسے, بالکل ایسے. اور ہم نے بھی نہیں ماننا تھا کہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ کچھ چیز ہیں. بالکل. یہ 15 سال میں دیکھیں ہم ترقی کر کے یہاں پہنچے ہیں. آج جن ٹاپکس پہ ہم آپ بیٹھ کے میڈیا پہ بات کرتے ہیں, ہم یہ لفظ نہیں بول سکتے 15 سال پہلے. بالکل. تو اس کا, تو یہ جو قدرت ہے نا, قدرت کا اور فطرت کا عمل ہے آگے بڑھنا. ہم کہتے ہیں کہ ریگریس کرتا ہے معاشرہ, وقت آگے جاتا ہے, سو ہر ایک نے آگے جانا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو سٹرگل ہوتی ہے شاید اس کے کوئی گواہ نہیں ہوتے, لیکن جو سکسیس ہوتی ہے سب اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. اور جب آپ اپریشیٹ کرنا شروع کرتے ہیں لوگ آپ کو, تو اسی وقت آپ کی سکہ بند فالوئنگ بنتی ہے, اور اسی وقت آپ نے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہوتا ہے. بالکل. ایک چیز میں یہاں ایڈ آن کرنا چاہوں گی, جو میں ہر بار اس چیز کو کہتی ہوں, وہی بات ہے نا, جب آپ کہتے رہیں گے تو وہ چیز عام ہو جائے گی. ایک فقرہ کوٹ میں ہر بار سنتی ہوں کہ زندگی ایک بار ملتی ہے, اسے جی لو, اسے یہ کر لو. میں اس چیز سے اتفاق نہیں کرتی. میں کہتی ہوں زندگی روز ملتی ہے. جب صبح آپ اٹھتے ہیں, آپ کی آنکھ کھلتی ہے, روز زندگی آپ کو ملتی ہے. آپ اٹھ کر اللہ کا شکر ادا کیجئے. کچھ لوگوں کی تو آنکھ ہی نہیں کھلتی, جب وہ سوتے ہیں تو وہ سوتے رہ جاتے ہیں. ایک لمحے میں زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں. زندگی روز ملتی ہے, مرتے آپ ایک بار ہیں. تو جو زندگی آپ روزانہ اٹھتے ہیں, اللہ کا شکر ادا کریں اور پازیٹیو ہو کے رہیے. پازیٹیو ہو کے رہیے.
سرائکی کی کوئی چیز ہی عطا کر دیں جی, کوئی شعر کوئی. اتنی خوبصورت سرائکی سنائی. میں اب مجھے تو وہ اتنا سوٹ کر رہا تھا ان کے اوپر ان کی زبان, مجھے تو میرے ساتھ سرائکی بھی شو کرتی رہی ہیں یہ وسیب پہ. مجھے تو ڈور پہ نہیں, مجھے شعر تو نہیں آتا. ایک وہ ہے سانگ, چیتا سنا دیں گے. نہیں, کاشف بھی سرائکی ہیں تو وہ کاشف جو ہے نا میرا ساتھ دیں گے. کڈن ول سو سونا ساملا, کڈن ول سو سونا ساملا, او وطن ساڈے غریباں دے. یار وہ پردیس کا ٹینڈا بھی بہت پیارا ہے. ہاں, پردیس کا ٹینڈا وہ بھی سرائکی ہے نا. سناؤ نا. مجھے آتا نہیں, مجھے سننا اچھا لگتا ہے, وہ بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. نہیں, مجھے نہیں آتا, سیریسلی نہیں آتا. کرو, میں ساتھ دے دوں گی. مجھے تو سننا پسند ہے گانا. ویسے کاشف آپ کے شو پہ تنزیلہ نے اگر سانگ نہیں سنایا تھا تو بس یہ دیکھیں, یہ چیلنج آ گیا, اتنی پیاری وائس. اور ماشاءاللہ سے کاشف ان کے بھائی کی جو آواز ہے بہت, وہ بھی میرے شوز میں آ کے وہ بہت. میں بسنت صاحب آپ یوکے سے واپس آئے, پھر کاشف صاحب کے شو پہ آئے. نہیں وہ میں ان کو تو بلا ہی لوں گا, لیکن یہ دیکھا نا, یہ جو شائستہ نے چیلنج کیا, کوئی 2 لائنیں گنگنا دو. ہائے ربا کچھ یاد نہیں ہے مجھے, لیکن میں کچھ سنا دیتی ہوں. کیا سنا؟ کچھ بھی جو آسانی سے آپ کو جو یاد آ رہے وہ سنا دیں. وہ ہوتا ہے کوئی دل کے قریب ایک گانا ہوتا ہے جو آپ اکثر گنگنا ہی رہے ہوتے ہیں نا. میں تو بہت سارے گانوں کی فین ہوں, کچھ بھی گاتی رہتی ہوں, جو آپ کو سناتی بھی رہتی اچھا ہوں. لگے. ہاں نا. تمہاری بے رخی ایک دن ہماری جان لے لے گی قسم, تم کو ذرا سوچو قسم, تم کو ذرا سوچو کہ دستور وفا کیا ہے, کہاں ہو تم چلے آؤ, محبت کا تقاضا ہے, غم دنیا سے گھبرا کر تمہیں دل نے پکارا ہے. واہ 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 واہ, شائستہ کے فرمائش پہ, سرائکی چیلنج بھی میں نے کیا, اور بھرپور فرمائش پہ. کیا بات. میری آواز بہت خراب, دیکھیں 4 دن کی جاگی ہوئی آواز. نہیں, واہ واہ, کمال. ناظرین, آپ نے عید کی گفتگو سنی ہمارے ساتھ. سیلیبریٹیز, یہ وہ سیلیبریٹیز ہیں جن کو لوگ دیکھتے ہیں, مانتے ہیں, سنتے ہیں. یہ سورس آف انسپریشن ہے. یہ اپنی اپنی فیلڈ کی کامیاب خواتین ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کو اسی طریقے سے کامیاب رکھے, کامران رکھے, حاسدین سے بچائے, سازشیوں سے بچائے. میری یہ دعا ہے, بری نظر سے بچائے. اور بہت بہت شکریہ شائستہ کھوسر صاحبہ آپ کا, فاطمہ لودھی صاحبہ آپ کا, تنزیلہ مظہر صاحبہ آپ کا, سونیا سندر صاحبہ آپ کا. ناظرین بہت بہت عید مبارک. خوشیاں بکھیریے, خوشیاں حاصل کیجئے, خوش رہیے, پاکستان کے لیے خوش رہیے. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.